اگر مسجد میں جماعت چھوٹ جائے تو مسجد میں اور بھی جماعت کے ساتھ نماز ہوتی ہے جس کی امامت بغیر داڑھی کے لوگ کا باہر نماز تو ہو جائے گی بغیر داڑھی والے کے پیچھے. صلوا خلف كل بر وفاجر, لیکن کوشش کرو کہ نہ پڑھو, کیونکہ داڑھی منڈانے والا بار بار منڈائے تو فاسق و فاجر ہو جاتا ہے. اور نماز کے لیے وجعلنا للمتقین اماما, نماز کے لیے تقویٰ ضروری ہے. فلیؤمکم اعلمکم بکتاب اللہ فلیؤمکم اقرؤکم بکتاب اللہ, تو یہ حضور نے ساری اماموں کی شرطیں بیان فرمائی. آج کل کون دیکھتا ہے, بس دعا کریں کہ پھر بھی کوئی پڑھ تو رہا ہے. ہم سے تو بہتر ہے نا جو نہیں پڑھتے ہیں, ڈیڑھ میٹر کی داڑھی رکھی ہوئی ہو نماز نہ پڑھے کیا فائدہ, فرض چھوڑ دیا اور واجب پہ عمل کر رہا ہے.